उनके रास्ते ही पहुँचेंगे मंजिल तलक आप समा उन्हें قادر ہے کہ میرا جو گمان اپنے امیر اور ذمہ دار جو میں نے دے کیا ہے میرا اس کے بارے میں جو اچھا گمان ہے تو اس پر قادر ہے کہ ان تمام شکایتوں کو خصلتوں میں اور ان تمام عیوب کو خوبیوں میں اے اللہ تو اپنی قدرت سے منتقل کر اور اے اللہ میرا جو گمان اپنے ساتھی کے بارے میں ہے تو اس کے خلاف ہونے مت دیجیے گواہ طلب کرتے اور گواہی ملنے پر اپنی گمان کرتے یہ بات سب کے ذہن میں رہے کہ اس کام کا کرنے والا معذور تو ہو سکتا ہے لیکن معذور نہیں معذور ہو جائیں گے معذور ہو سکتا ہے لیکن معذور ہو جائے گی نہیں ہو سکتا معذور اور اگر دور خلافت میں کسی کو معذور کیا بھی گیا تو وہ معذوری اس امتحان کے لیے ہوا کرتی تھی کہ جس طرح تمہیں کام دیا گیا تم نے اس میں اطاعت کی ہے اگر تم سے کام واپس لے لیا جائے تو کیا سب کی تم اطاعت کرو گے کام والا ان عورتوں میں ہارا ہوں ویسے جن عورتوں میں ہارے گا ہم نے خاتون قرآن یہ صفت ملاقی میں بیان کرتا اگر تم مال اور عہدہ ملے تو یہ آپ کے ساتھ رہیں گے اور اگر مال اور عہدہ نہ ملے تو یہ ناراض ہو جائیں گے ارے اس نے نئی بات رکھی یہ صفت منافقین کی بیان کی گئی ایمان والوں کی صفت بیان کی گئی کہ اگر آپ انہیں معذور کریں گے اور ان سے کام ذمہ داری دی گئی واپس لیں گے تو یہ اس پر اللہ کا شکر ادا کریں گے اور اللہ ہی کا نہیں بلکہ آپ کا بھی آپ شکریہ ادا کریں گے کہ آپ کو اللہ جزائے خیر دے کہ آپ نے ہمیں عمارت دے یا آپ نے ہمیں ذمہ داری سے فائز کر دیا اللہ آپ کو جزائے خیر ادا میں ہوں سب خالی کو معذور کیا گیا اور معذور کیا گیا ایسے موقع پر جب خالد اللہ تعالیٰ کے ذریعے میدان فتح ہونے کے قریب تھا اور یہ فتح حضرت خالد کے حصے میں آتی حضرت خالد تو یہ حضرت خالد پر اعزاز دل کا فتح تھا میری بات تو ہوتی لیکن این موقع پر حضرت خالد موجود تھے نے معلوم کیا دیکھنے کے لیے کہ ایک آدمی میدان میں کام کر رہا ہے اور بہت زیادہ بڑے کارنامے انجام دے رہا ہے ذرا دیکھنا تو چاہیے کہ اس کام کرنے والے کے ذمہ اخلاص کتنا ہے میری بات بہت ضروری ہے میں کہہ رہا ہوں